اللہ ذکر امن ہے ذکر ہے فتح ذکر شفا ہے ذکر ہے دوا نجات ملتی ہے اس کو یقین کرے جو قلب سے ذکر اللہ ذکر سے بڑھ کے نہیں ہے عمل کوئی ہے فرمان رسول اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا صدقے میں آقا سارے جہاں کو